لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعينهم الذي مدينة وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين فاتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون.
بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن لدينا محضرون. وآيات لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون. ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآيات لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. وآيات لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون. وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون. إلا رحمة منا ومطاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آيات من آيات ربهم إلا قالوا عنها معرضين. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يحسبون. فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون.
ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مركدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن قالت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وإن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسحناهم على مكانتهم فما استطاعوا مصيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وظللنا لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يهزمك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم
قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أبشر الصابرين الذين أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. میرے انتہائی قابل احترام بزرگان، برادران، خواہران، ہم سب ایک میت کے روبرو غم کی حالت میں ہیں، اور جب بھی کسی کی موت ہوتی ہے تو یہ کلمہ قرآنی، کلمہ استرجاع، انا للہ و انا الیہ راجعون، یا پروردگار ہم تیری طرف سے خلق ہوئے ہیں، تیری طرف سے ہی آئے اور تیری طرف پلٹ کر جانا ہے. قضائے الہی، اس موقع پر ہم اقرار کرتے ہیں پروردگار کی بارگاہ کہ پروردگار تو نے ہی ہمیں خلق کیا اور ہم تیری طرف کی پلٹ کر آنے والے ہیں، اور یہ اقرار ہر ذی شعور، ہر انسان نے اس کا اقرار کرنا ہے، کیونکہ یہ نفس انسانی جو پروردگار کی طرف سے خلق ہوئے ہیں اس نے یہ ذائقہ ما
موت کا ذائقہ چکھنا ہے چاہے کوئی جوانی کی عالم میں اس دنیا سے چلا جائے یا بڑھاپے کی اور یہ زمانہ آخر الزمان کا زمانہ ہے جس میں بہت ساری حدیث روایات ہیں جن میں بہت زیادہ اموات ہونے والی ہیں اور ہو رہی ہیں صرف ایک ہی سینٹر لندن میں میری اطلاع کے مطابق تقریباً ایک سال میں 4,000 سے زیادہ اموات یہ پرڈکشن ہے پیغمبر گرامی اسلام کی کہ اس زمانے میں آخر الزمان میں اس قدر موت ہوں گی اور جہاں پہ ہم اس جنازے میں اپنے بزرگوار کو الوداع کہنے کے لیے پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرتے ہوئے نماز جنازہ کے لیے حاضر ہوئے وہاں پہ یہ ایک عبرت کا مقام بھی ہے جہاں پہ اقرار کا مقام ہے وہاں پہ عبرت کا بھی مقام کہ ہم اپنے آپ کو آمادہ کریں اپنے آپ کو تیار کریں اس سے پہلے کہ موت آئے کیونکہ حکم یہ ہے معصومین علیہ السلام یہ ارشاد فرماتے ہیں کہ جب بھی جنازہ کے لیے جاؤ تو اپنے آپ کو اس جگہ قرار دو کہ کل میں نے بھی اسی مقام پر اسی جنازے کے مقام پر میرا بھی چلتی یا تیر وہ وقت آنے والا ہے اور یہی ہمارا ایمان ہے موت پر ہمارا ایمان ہے اس لیے کہتے ہیں اقرار کرتے ہیں کہ خدا بندہ تو نے ہی ہمیں خلق کیا ہم تیری طرف پلٹ کر آنے والے اس موقع پر میں اپنے تمام اعزاء و اقربا کو بالخصوص اپنے مرحوم بزرگوار کی اس میت کے موقع پر اپنے برادران کو بالخصوص محترم برادر رجب علی اور برادر محترم ضمیر الحسن اور برادر امجد علی کی خدمت میں اور آپ سب کی خدمت میں بالخصوص اپنے اعزاء و اقربا اور مرحوم کے پوتے دوتے اور بیٹے اور بیٹیاں جتنے بھی یہاں پہ موجود ہیں ان کی خدمت میں تعزیت و تسلیت عرض کرتا ہوں اور یہ وہ مرحوم ہیں جنہوں نے زندگی بھر نیک سیرت اور اخلاق کے ساتھ اپنی برادری میں اور اپنی کمیونٹی میں انتہائی خوش اخلاقی کے ساتھ اپنی زندگی کو بسر کیا اور یہی زندگی کا توشہ ہے کہ ایک انسان جب بھی ہم نے ان سے ملاقات کی تو ایک شفیق باپ کی طرح انتہائی محبت کے ساتھ پیش آئے کبھی یہ محسوس نہیں ہوا کہ ہم اپنے باپ کے پاس بیٹھے انکل کے پاس اور واقعاً یہ ورثہ ہے ہمارے بزرگان کا جس کو ہم نے زندہ رکھنا ہے پروردگار ان کے درجات کو بلند فرمائے ان کے مراحل کو آسان فرمائے خداوند متعال ان کو آئمہ معصومین علیہ السلام کے ساتھ معشور فرمائے اور ان کو پیغمبر گرامی اسلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمائے نماز جنازہ 5 تکبیر 5 دعاؤں کا نام ہے مکتب اہل جعفری کے مطابق 5 تکبیریں 5 دعائیں پڑھی جاتی ہیں اور مکتب اہل سنت کے برادران 4 تکبیر نماز جنازہ پڑھتے ہیں اور یہ 5 یا 4 دعائیں ہیں جو کہ پروردگار کی بارگاہ میں پیغمبر گرامی اسلام کی سنت پر عمل کرتے ہوئے ہم ایک میت کو ودا کرتے ہیں اور انتہائی احسن طریقے سے اپنی دعاؤں کے ساتھ
کوئی چار دعائیں پڑھتے ہیں کوئی پانچ پڑھتے ہیں لیکن مقصد ہمارا اس میت کے لیے دعا کرنا ہے اور یہ دعا پلٹ کے ہماری طرف آتی ہے جب بھی ہم کبھی بھی ایصال ثواب کے لیے یا کسی میت کے لیے جمع ہوتے ہیں تو اس کا مقصد فقط وہ میت نہیں ہے بلکہ ہم سب ہیں جب بھی ہم کہتے ہیں ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا جب ہم میت کے لیے دعا کرتے ہیں تو وہ میت پلٹ کر ہمارے لیے دعا کرتے ہیں کیونکہ وہ حضور پروردگار ہے وہ روح اس وقت ان بزرگوار کی روح ہم کو مشاہدہ کر رہی ہے ہمیں دیکھ رہی ہے اور جب بھی ہم اپنے والدین کے لیے اپنے بزرگوں کے لیے اپنے جتنے بھی اس دنیا سے جانے والی ارواح ہیں ان کے لیے دعا کرتے ہیں تو وہ پلٹ کر ہمارے لیے دعا کرتے ہیں تو اس لیے یہ نماز جنازہ پانچ تکبیر نماز جنازہ میں پڑھوں اور برادران اہل سنت چار تکبیرات کے بعد اگر وہ ختم کرنا چاہیں اپنا جنازہ یعنی دعا تمام کر دیں گے اور ایک دو منٹ انتظار کریں گے ہم پانچویں تکبیر پڑھ لیں گے اور اگر وہ چاہیں تو پانچویں دعا میں بھی شامل ہو سکتے ہیں دعا ہے یعنی اس کو مستحب سمجھ کے دعا میں شامل ہو جائیں گے تو اس طرح پانچ تکبیرات نماز جنازہ اور چار تکبیر نماز جنازہ کی نیت کے ساتھ اس موقع پر ہمارے مکتب میں یہ ایک رسم ہے آئمہ معصومین علیہ السلام کی سنت ہے جب بھی کسی میت کو ودا کیا جاتا ہے تو غمزدہ مومنین و مومنات اہل بیت کے چاہنے والوں کو یہ حکم ہے کہ آپ جب غم کی حالت میں ہو تو اپنے غم کی بجائے اہل بیت کے غم ہو جاتا ہے اور یہ معصومین علیہ السلام کی سنن ہے کہ ہم جب غم زدہ ہوتے ہیں تو مصیبت اہل بیت اور مصیبت اہل بیت میں مصیبت کربلا بالخصوص مصیبت ابا عبداللہ حسین زمین و آسمان سے بڑی مصیبت ہے مومنین و مومنات اور بالخصوص عائشہ و اقربا آپ نے رات کو اپنے بزرگوار کو انتہائی احسن انداز میں انتہائی عزت و اکرام کے ساتھ غسل دیا کفن دیا لیکن میں قربان جاؤں اس مظلوم پر جو تین دن کا پیاسا کربلا کی تپتی سرزمین پر صبح سے لے کر شام تک عصر تک سید الشہداء امام حسین علیہ السلام کبھی ایک میت گرتی تھی تو سید الشہداء بھاگ کر پہنچتے تھے کبھی علی اکبر کی لاش کو اٹھاتے تھے اپنی گود میں لیتے تھے کبھی قاسم کی لاش کو اپنی گود میں لیتے ہیں کبھی حضرت ابوالفضل العباس کے سر کو اپنی گود میں لے کر یہی کلمہ استرجاہ انا للہ و انا الیہ راجعون عزادارانِ سید الشہداء ابا عبداللہ الحسین امام حسین علیہ السلام جب تمام لاشوں کو ودا کر چکے تو تن و تنہا میدان کربلا کی سرزمین پر تین دن کا پیاسا حسین ایک دفعہ صدا بلند کرتے حل من ناصرین سرنا حل من مغیثین یغیثنا انا للہ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ روایت میں ملتا ہے کہ جب ابا عبداللہ حسین جب تنہا گودی قتلگاہ میں تھے جب ضربیں چل رہی تھیں تو 70 قدم کے فاصلے پر سیدہ زینب سلام اللہ علیہا اپنے بھیا کو ضربیں چلتے ہوئے دیکھ رہی تھی ایک دفعہ بی بی نے صدا بلند کی السلام علیک یا رسول اللہ السلام علیک یا امیر المؤمنین انا للہ وانا الیہ راجعون وسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون مومنین نماز جنازہ کے لیے آمادہ ہوں
الصلاة. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد، وسلم على محمد وآل محمد، وبارك على محمد وآل محمد، وارحم محمدا وآل محمد، كأفضل ما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد، إنك على كل شيء قدير، وصل على جميع الأنبياء والمرسلين. الله أكبر. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، تابع اللهم بيننا وبينهم بالخيرات، إنك مجيب الدعوات، إنك على كل شيء قدير. الله أكبر. اللهم إن هذا عبدك وابن عبدك وابن أمتك نزل بك، وأنت خير منزول به. اللهم إنا لا نعلم منه إلا خيرا، اللهم إنا لا نعلم منه إلا خيرا، وأنت أعلم به منا. اللهم إن كانت محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عنه. اللهم احشره أعلى عليين، واحشره مع المتقين وأئمة المعصومين والمنتجبين، بفاطمة وأبيها وبعلها وبنيها وسر المستودع فيها. الله أكبر. سورة المباركة الفاتحة. اللهم صل على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، عجزهما بالإحسان وبالسيئات غفران. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد.
هذا هو
ساری فوج جن کی گاڑیاں گیٹ کے سامنے کھڑی ہوئی ہیں انہوں نے بلاک کی ہوئی ساری ٹریفک پلیز وہ اپنی گاڑیاں ریموو کر دیں اگر آپ کی گاڑی کسی کو بلاک کر رہی ہے تو پلیز ریموو دوز کارز تھینک یو ویری مچ یہ ایک نمبر بھی ہیں یہ مرسیڈیز ہے BV65WTJ براوو وکٹر 65WTJ پلیز یہ مرسیڈیز ہے کالے رنگ کی یہ جن کی آپ ریمو کریں اور اس کے علاوہ تیری کال ہے ڈاکٹر جی ہلو یس می روٹی کھانا پتا نہیں رات کو بنے مائی بیبی سٹنگ خالی ہے Thank you.
ਕੀ ਗੱਲ ਹੈ ਇਹ ਚੱਲੇ ਨੇ ਨਾ ਤਾਂ ਖਲਾ ਹੁਣ ਮੈਂ ਖਲਾ ਕੋ ਉਠਾਂਗਾ ਦੱਸ ਮੈਂ ਬਿਆਹ ਤੇ ਫੇਰ ਪੁੱਤਰ ਜੀ ਮਾੜੇ ਸੜਨਾ ਮੈਂ ਖਾ ਦੇ ਇਸੇ ਗੱਲ ਅਸੀਂ ਹੇਠਾਂ ਬਹਿੰਦੇ ਹੀ ਸੋਚਦਾ ਉਹ ਚੇਅਰ ਤਾਂ ਬਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਮੋਮੈਂਟ ਇਜ਼ ਅ ਕਾਰ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਮੂਵਿੰਗ ਇਟਸ ਐਨ ਆਡੀ ਰਜਿਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਨੰਬਰ ਕੇ ਐਸ 67 CXX KS 67 CXS X ਅਕਸਰ ਤੁਹਾਡਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਯਕੀਨ ਕਰ ਗੱਡੀ ਨੂੰ ਰੱਖ ਭੇਜੋ ਕੋਈ ਮੇਰੀ ਗੱਡੀ 'ਚ ਖੇਲਾ ਰੱਖੀ ਖੁੱਲੀ ਸੀ ਨਾ ਬਣ ਗਈ ਹੈ ਬਣਾਉਣ ਕੇ ਲਾਲ ਬਣਾ ਲਓ ਬਣ ਗਈ ਹੁਣ ਕਰਨੀ ਹੈ ਹੋਰ ਕੌਣ ਕਰੇਗਾ ਕਾਲਾ ਗੁਜਰਾ ਜੇਲਮ 2020 ਉਹਦੇ 'ਚ ਲਾਂਗਾ ਉਹਦੇ 'ਚ ਵੀ ਲਾਂਗਾ ਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ